गाड़ी चलाने की इजाजत क्या मिली, सऊदी खवातीन खुशी से निहाल हो गईं। खुशी के इन जज्बात का इजहार सऊदी खवातीन सोशल मीडिया पर खूब बढ़ चढ़ कर रही हैं। بروح إذا بروح طوالي ما أوقف في مكان اليمين وأسود على الناس، لا والله بوقف كذا في المكان الصح أقسم بالله، وما رح أوقف في أماكن المعاقين وما رح أسوي ساحر، لا ما حخلي ساحر يصورني، مرة حمشي تمام والله. تاهم گاڑی چلانے کے شوق کو پورا کرنے کے لیے ان خواتین کو شرائط پر بھی پورا اترنا پڑے گا۔ ڈرائیونگ لائسنس حاصل کرنے کے لیے امیدوار کی عمر کا 18 سال ہونا لازمی شرط ہے، جبکہ پبلک ورک گاڑی چلانے کے لیے عمر 20 سال ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی لازمی ہوگا کہ لائسنس کی امیدوار خاتون کسی دوسرے کی عزت جان اور مال پر حملہ کرنے کی سزا یافتہ ملزمہ نہ ہو، منشیات کی اسمگلنگ میں ملوث نہ رہی ہو، جبکہ غیر سعودی خواتین کے لیے اقامہ بھی ضروری شرط ہے۔ اگر کوئی ایسی بیماری یا مستقل بیماری لاحق ہو جو گاڑی کو چلانے میں حائل ہو سکتی ہو تو ایسی خاتون امیدوار کو بھی ٹریفک لائسنس جاری نہیں کیا جائے گا۔ تاہم سعودی خواتین کو لائسنس کے حصول کے لیے اپنے بڑے یا کسی سرپرست سے اجازت کی ضرورت نہیں ہوگی۔